بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلوات بر محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھیں. برادران عزیز، ایام محرم کے لیے، ایام عزائے سید الشہداء کے لیے میری ایک بہت پرانی تعبیر ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ مہینہ تعویل قرآن کا مہینہ ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. یہ ایام تفسیر و تعویل قرآن کے ایام ہیں، قرآن حکیم کی تنزیل کا مہینہ رمضان المبارک ہے، چونکہ رمضان المبارک میں قرآن نازل ہوا ہے. لیکن قرآن مجید کی حقیقتوں کی اصلی تعویل کیا ہے؟ قرآن مجید کا باطن کیا ہے؟ یہ اس وقت تک سمجھ میں آ ہی نہیں سکتا جب تک کہ قرآن کو حسین کی آواز میں نہ سنا جائے. اور قرآن کی تفسیر و تعویل کو معرکہ کربلا کی روشنی میں نہ پڑھا جائے. سبحان اللہ. آج ڈاک کے ذریعے سے مجھے ایک خط ملا، جس پر خط لکھنے والے کا نام موجود نہیں ہے، اور آخری جملہ یہ ہے کہ یہ دیکھیے کہ کہنے والا کیا کہہ رہا ہے، یہ مت دیکھیے کہ کون کہہ رہا ہے. بہت سے کلمے ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے لیے مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک جملہ ہے کہ الکلمۃ حق یراد بها الباطل، کلمہ تو حق ہے مگر مراد باطل ہے. تاریخی جملہ ہے، معلوم ہے کس موقع پر ارشاد فرمایا تھا. کلمہ حق ہے، مراد باطل ہے. جب کوئی بات اچھی ہو تو کہنے والا مقام انکسار میں یہ کہے کہ یہ دیکھیے کیا کہہ رہا ہوں، یا نہ دیکھیے کون کہہ رہا ہے. جب بات باطل ہو اور پھر یہ جملہ کہا جائے، اس کے معنی یہ ہیں کہ اسے احساس ہے کہ بات کتنی کمزور ہے. اس میں جرأت نہیں ہے کہ اس کلمے کے ساتھ اپنا نام لکھ سکے. غور فرما رہے ہیں، بس آپ سمجھ لیجئے کہ اس بات کا وزن کیا ہوگا جس کا کہنے والا اپنا نام بتانے سے شرمائے.
اس دو صفحے کے طویل خط میں جہاں بہت سی املا کی غلطیاں ہیں، زبان کی غلطیاں ہیں، مضمون کی غلطیاں ہیں، وہاں موضوع کی غلطی یہ ہے کہ گویا نصیحت کی گئی ہے تمام خطبہ کو، تمام علماء کو، تمام خدمت گزاران عزائے سید الشہداء کو کہ آپ کب تک کس لیے یہ عزاداری کرتے رہیں گے؟ ہر شخص کو ایک نہ ایک دن اس دنیا سے جانا ہے۔ میں اس خط کا حوالہ نہ دیتا، لیکن ظاہر ہے کہ وہ آج ہی ملا، اور وہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ خط سب کو بھیجا گیا ہوگا، اور خط بھیجنے والا میں احتمال دیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے واقعاً مغالطے کا شکار ہو، کہ بھئی ہر ایک کو ایک نہ ایک دن اس دنیا کو چھوڑنا ہے، مرنا ضرور ہے۔ کیا سید الشہداء امام حسین سبط نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا اس لیے تشریف لائے تھے کہ ہمیشہ رہتے اس دنیا میں؟ اپنی وفات انہوں نے، طبیعی موت انہیں نہیں آئی، شہید ہو گئے، تو ایک نہ ایک دن تو خاتمہ ہونا ہی تھا، ہو گئے۔ اب اس کو یاد رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ ظاہر ہے کہ تحریک ہے، ضرورت میں بتاؤں، حسین کو کوئی ضرورت نہیں ہے، واقعاً ہماری ضرورت ہے حسین، ہم حسین کی ضرورت نہیں ہے۔ اور نہ صرف ہماری، ہماری ضرورت کس لیے ہے؟ اگر ہم خدا تک پہنچنا چاہتے ہیں اس عہد میں، تو ہم پہنچ ہی نہیں سکتے حسین کو نظر انداز کر کے۔ اگر ہم قرآن مجید کو سمجھنا چاہتے ہیں، ممکن نہیں ہے کہ ہم قرآن مجید کو سمجھ لیں واقعہ کربلا کو نظر انداز کر کے، ممکن نہیں ہے کہ دو الفاظ کی تشریح مکمل ہو جائے، رشد اور غی کی تشریح، جب تک کہ کربلا کا ریفرنس درمیان میں نہ آئے۔ کیا گفتگو ہے، کہاں نگاہ کج ہو گئی؟ حسین علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کی قربانی، اس میں ایک فقرہ یہ بھی ہے کہ ہو سکتا ہے آپ اثنا عشری مذہب سے ہوں، شیعہ مسلک سے ہوں، آپ یہ سوچئے کہ اگر شیعہ مسلک میں نہ ہوتے تو آپ کس طرح زندگی بسر کرتے؟ اگر یہ لکھنے والا خط مسلمان ہے تو میں پوچھتا ہوں کہ آپ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، آپ ذرا یہ سوچئے کہ اگر اسرائیلی یہودی کے گھر میں پیدا ہوئے ہوتے تو آپ کیا ہوتے؟ آپ ایک ہندو بت پرست کے گھر میں پیدا ہوئے ہوتے تو کیا ہوتے؟ یہ کوئی آرگومنٹ ہے؟ آپ مطالعہ کیجئے تاریخ کا اور دیکھیے کہ کتنے وہ ہیں کہ جو ہمارے مسلک پر نہیں تھے، لیکن جب انہوں نے تاریخ پڑھی اور آنکھ کھل گئی تو وہ حسین کے تصور میں فنا ہو گئے۔ کتنے غیر مسلم ہیں، کتنے مسیحی ہیں، کتنے یہودی ہیں، کتنے ہندو ہیں، کتنے غیر مذاہب کے اور لوگ ہیں کہ جب انہوں نے تاریخ پڑھ لی ایک مرتبہ، بس فرق ہے نیتوں کا، ارادوں کا، عزائم کا۔ کوئی تاریخ پڑھتا ہے نگاہوں کو کھولنے کے لیے، آنکھوں کو کھولنے کے لیے، کوئی تاریخ پڑھتا ہے آنکھوں کو بند کر لینے کے لیے۔ ممکن نہیں ہے کہ سرکار سید الشہداء کا حوالہ درمیان میں نہ آئے اور تأویل قرآن کی مہم سر ہو جائے، اس لیے کہ حسین ہیں کون؟ کل مقام مصائب میں آ کر میں نے گزارش کی تھی، حسین وہ ہیں جنہیں
रसूलुल्लाह ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन। हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, ये फकरा कितनी मुस्तनद हदीस की किताबों में मौजूद है। अल हसन व अल हुसैन सैयदा शबाब अहले जन्ना, ये जुमला कितनी हदीसों में मौजूद है। और जब तक कोई जन्नत का तलबगार होगा दुनिया में, उस वक्त तक हुसैन की सियादत और अमीरी और इमामत बरकरार रहेगी। दुनिया है, फिर पलट के आ रहा हूँ, अगरचे उस ख़त ने मिजाज को दिगरगूं कर दिया है, लेकिन दिगरगूं इसलिए नहीं कि उसमें कोई माकूलियत है, दिगरगूं इसलिए है, अफसोस होता है कि आज तक कितने नामाकूल अफकार के लोग मौजूद हैं। ये दिलसोजी की बात है, ये हमदर्दी की बात है। मैं दिलसोजी से गुजारिश कर रहा हूँ, मैं जानना चाहता हूँ वो कौन सी तबीयत है जो हुसैन जिसको पसंद नहीं आती, वो कौन सा जहन हो सकता है जो नाम हुसैन को गवारा नहीं करता, वो सब्र कीजिए, जब्त कीजिए, आपका रास्ता सब्र व जब्त है। कल मुझे एक आपके शहर के और आपके मुल्क के बहुत ही अर्जुमंद और लायक व फायक शायर और अदीब ने अपनी दो किताबें दी। मैं उमूमन किसी की शायरी का एतराफ़ आसानी से करता नहीं हूँ, मगर जब किताब खोली मैंने, एक मिजाज है मेरा, जब किताब हाथ में आती है तो बच्चों की तरह बेचैन हो जाता हूँ कि जब तक किताब देख न लूँ चैन नहीं मिलता है, क्या क्या है, कैसी है। तो मैं वो किताब देखता रहा, काफ़ी हिस्सा देख गया, उसमें एक शेर, बहुत से अशआर हैं ख़ास तौर से माशाल्लाह सरफराज अली हुसैन साहब, खुदा उन्हें सरफराज फरमाए, बहुत पाकीज़ा ज़ौक है और अरूज पर गिरफ्त है माशाल्लाह, जिस तरह मुश्किल बहरों में, मुश्किल काफियों में, मुश्किल ज़मीनों में उन्होंने शायरी की है, काबिल दाद हैं फ़नी एतबार से भी, और जो फ़िक्र है वो भी बड़ी पाकीज़ा है, करबलाई गज़लें हैं, इरफानी अशार भी हैं उसमें, ज़िंदगी के अशार हैं, जमालियात भी है, सब कुछ है। मगर एक शेर मुझे भा गया, कहते हैं शोर की हद समातों तक है, शोर की हद समातों तक है, खामोशी की जबान आलमगीर। समझिए इसमें एक पैगाम है, एक पैगाम है। हाँ, शोर की ताबीर में नारे सलावात दाखिल नहीं है, नारे हैदरी शामिल नहीं है, ये शोर नहीं है, ये शोर नहीं है जो हम अपने जज्बात अकीदत में नारे बुलंद करते हैं, इसे शोर न कहिए, इसे शोर कहना शर है। ये अजान मोहब्बत है, ये नारे ये अजान विलायत हैं, ये नारे ये अजान मवद्दत के फसूल हैं, इनकी मैं कदर करता हूँ। लेकिन आम जो मिजाज उम्मत का है, पूरी उम्मत का, पूरी मिल्लत का और थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के लोगों का, देखिए कुछ ना कुछ बातें इस तरह की भी मैं कहने पर मजबूर हूँ।
جب آپ نے بلایا ہے اور ممبر پہ بٹھایا ہے تو سنیے اور سن کے یاد رکھیے. دیکھیے ترقی یافتہ قوموں کا مزاج کیا ہوتا ہے, اور وہ ترقی یافتہ مزاج جو اسلام نے انٹروڈیوس کیا ہے کیا ہے. ہم اگر اس مزاج پر پوری طرح اترتے ہیں تو ہم سرفراز ہیں, اور اگر کچھ اترتے ہیں اور کچھ نہیں اترتے ہیں تو پھر ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ پورے پورے اس مزاج سے ہم آہنگ ہو جائیں. جب تکبیر کا وقت ہو تکبیر بلند ہو, جب اذان کا وقت ہو اذان دی جائے. دن میں 5 بار اذان دی جائے, یہ 5 بار اذان علامت ہے. علامت اس بات کی ہے کہ جب حق کو پکارنا ہو تو پکارو, لیکن اس کے علاوہ نہایت صبر سے, ضبط سے, ہوش مندی کے ساتھ, زیرکی کے ساتھ, لطافت شعور کے ساتھ, ظرافت طبع کے ساتھ, حلاوت زبان کے ساتھ اپنی بات دوسروں تک پہنچاؤ. پوری اذان اور پوری اقامت دیکھیے مزاج کیا ہے, اللہ کی طرف اور نیکیوں کی طرف بلایا گیا ہے مختلف صیغوں میں, مختلف جملوں میں. صرف ابتدا میں جو پہلا جملہ ہے اللہ اکبر وہ بھی مثبت جملہ ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ. اس میں جو لا الہ ہے یہ بہت اہم ہے. میں کچھ پیغام دے رہا ہوں, اذان کے کتنے جملے ہیں, ان تمام جملوں میں پازیٹیو میسج ہے, اور ان تمام پازیٹیو میسیجز میں ایک بات اہم یہ بھی ہے کہ لا الہ بھی کہا جائے. یعنی باطل معبودوں کا انکار بھی کیا جائے, باطل معبودوں کا انکار کیے بغیر برحق معبود کا اقرار فائدہ نہیں پہنچا سکتا. باطل معبودوں کا انکار کیے بغیر معبود برحق کا اقرار و اعتراف کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم لا تو حبل کا بھی قائل رہیں اور اللہ اکبر کے بھی قائل رہیں. نہ لات, نہ حبل, نہ عزہ, صرف لا الہ الا اللہ. اور فرمایا آپ نے, لیکن اس اذان کے فقروں میں جو تہذیب ہے اس تہذیب کے ہم آپ سب پابند ہو جائیں تو پھر دیکھیں کیا تاثیر پیدا ہوتی ہے. غور فرما رہے ہیں آپ, نعرے لگایا کریں, ولایت کے نعرے زیادہ لگایا کریں. ولایت کا نعرہ خود ہی غیر اہل ولایت کے دل کو کاٹ کر رکھ دیتا ہے. جزاکم اللہ, جزاکم اللہ, جزاکم اللہ. مثبت نعرے لگائیے, پازیٹیو نعرے لگائیے. اور اپنے اس شاعر کا شعر یاد رکھیے کہ شور کی حد سماعتوں تک ہے, خاموشی کی زبان عالمگیر. مجھے اچھا لگا, اور بہت سے اشعار ہیں اس میں. اب بس چونکہ انہوں نے کل دیا تھا تو میں نے کہا آج تشکر میں یہ چند جملے کہہ دوں. اب گفتگو کو آگے بڑھاتا ہوں. کیا کہہ رہا تھا میں کہ بغیر نام حسین اور بغیر حوالے کربلا کے ممکن نہیں ہے کہ قرآن مجید کی تفسیر مکمل ہو جائے. دنیا میں جو اہل قرآن ہیں, جو فرزندان توحید ہیں, انہیں یہ نقطہ اچھی طرح سمجھنا چاہیے.
جذبات کے تعلق سے نہیں، حجلہ فکر میں معتکف ہو کر سوچیں، احرام طہارت باندھ کر سوچیں، سوچیں جو بات کہی جا رہی ہے اس میں وزن ہے یا نہیں ہے. کتنی ترکیبیں ہیں قرآن مجید میں جو دو لفظی ترکیبیں ہیں مگر ان کا ترجمہ ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے ترجمہ ان کا. چیلنج کر رہا ہوں، لفظوں میں کتنی ہی تفسیر لکھنے ممکن نہیں ہے. اسی سورہ مبارکہ میں کل اشارتاً عرض کیا تھا، احسن تقویم کی کیا تشریح کریں گے آپ؟ اپنی حکیمانہ فکر، فلسفیانہ فکر، عارفانہ فکر، سائنسی تفکر، ادبی لطافت، شاعرانہ تخیل، سب کام میں لے آئیں. اس احسن تقویم کی تشریح کیسے ممکن ہے کہ جس پر پروردگار عالم نے انسان کو خلق کیا ہے؟ ابھی بات سمجھ میں نہیں آئی، میں مثالیں عرض کروں گا کہ بہت سی ایسی ترکیبیں ہیں کہ جن کی تشریح کا حق ادا نہیں ہو سکتا، ادا نہیں ہو سکتا تھا اگر خود رب اکبر اپنے کلام کی ترجمانی دوسرے وسائل سے نہ فرماتا. اگر رب اکبر اپنے کلام کی ترجمانی دوسرے وسیلوں سے نہ فرماتا تو بندہ نہیں سمجھ سکتا تھا. یہ تو تیسویں پارے میں ہے سورہ تین، بالکل پہلا سورہ، سورہ حمد. سورہ حمد میں ایک ترکیب ہے صراط المستقیم، اس کی کیا تفسیر جیومیٹریکل ذہن کرے گا؟ خط مستقیم کہاں سے کہاں تک؟ بندے سے خدا تک؟ خدا کس نقطۂ ہستی پر وجود رکھتا ہے؟ رب اکبر کہاں ہے؟ زمان و مکان کے احاطے میں کس مقام پر؟ اور بندہ کہاں ہے؟ رب اکبر کہاں ہے یہ تو الگ بات. میں آپ کے حکیمانہ تفکر اور عارفانہ تفکر کو چیلنج کر رہا ہوں، آپ کہاں ہیں ذرا یہ بتا دیجئے. ہر فرد کس منزل ہستی پر ہے؟ کون فرد اس عالم کائنات میں، اس عالم ممکنات میں، اس بسیط عالم ہستی میں میں کہاں پر ہوں؟ آپ کہاں پر ہیں؟ یہ شخص کہاں پر ہے؟ عارفانہ تفکر چاہیے، کائنات کی عظمت کا تصور کریں اور بتائیں کہ عبد اور معبود میں کون سا خط مستقیم کھینچا جائے. ناممکن ہے کہ صراط مستقیم کی لفظی تشریح ہو جائے. اگر ممکن ہوتا تو قرآن مجید میں شخصیتوں کا حوالہ نہ دیا جاتا. رب اکبر نے کہا صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر اللہ کی نعمت ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. دو لفظی ترکیب ہے صراط المستقیم، صراط المستقیم کا ترجمہ ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے ترجمہ، نہ ترجمہ ممکن ہے نہ ترجمانی ممکن ہے. ایک دو سطروں میں، ایک دو صفوں میں، سو دو سو صفوں میں، ہزار دو ہزار صفوں میں، ناممکن. ممکن ہی نہیں ہے کہ صراط مستقیم سمجھ میں آئے جب تک کہ نگاہ محمد عربی تک نہ پہنچ جائے. جب تک کہ نظر اس پورے پاکیزہ سلسلے پر نہ پہنچ جائے جو رب اکبر نے انبیاء، ائمہ، اولیاء اور حجج الہیہ کا سلسلہ قائم کیا ہے. یعنی ہمارے لیے اب آج آدم صراط المستقیم کی مثال تھے اپنے عہد میں، نوح صراط مستقیم کی تفسیر تھے اپنے عہد میں، ابراہیم صراط مستقیم کا پیکر تھے اپنی امت کے لیے. Oh!
موسیٰ اور عیسیٰ صراط مستقیم کی تعبیریں تھے اپنی امت کے لیے، ہمارے لیے الذینہ کی تشریح میں محمد تنہا نہیں آئے، صراط المستقیم صراط الذینہ انعمت علیہم اس وقت تک تفسیر مکمل نہیں ہو سکتی جب تک ایک جمع نہ ہو، جمعیت نہ ہو، پاکیزہ لوگوں کی جمعیت، معصوموں کی جمعیت، یعنی محمد بھی نظر میں ہو، علی بھی نظر میں ہو، حسن بھی نظر میں ہو، حسین بھی نظر میں ہو، پورا سلسلہ آل محمد نظر میں ہو، صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. واضح ہے، دو لفظی ترکیب ہے قرآن مجید کی، قرآن کا سمجھنا آسان ہے، اگر صراط المستقیم کافی ہے الذینہ کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں گے؟ چھوٹا سا سوال ہے، قرآن اگر کافی ہے تو الذینہ کہاں ہیں، کون ہیں؟ ہمارے لیے نمونہ عمل سرکار رسالت ہیں، ان کے اہل بیت اطہار ہیں، اور بے شک ان کے وہ اصحاب اخیار ہیں کہ جن کو رسول نے منیت کی سند دی. سلمانو منا اہل البیت، ابو ذر منا اہل البیت، اصحاب ہیں، کیا قیامت کے اصحاب ہیں، کیا بھائی کے اصحاب ہیں. سلمان وہ صحابی ہیں جن کے لیے حضور کا ارشاد ہے کہ تم میں سے کون ہے لقمان جیسی عقل رکھنے والا، حکمت رکھنے والا جو سلمان کو سمجھ سکے. تم میں سے کون ہے لقمان جیسی حکمت رکھنے والا جو سلمان کو سمجھ سکے؟ یہ ہیں سلمان. کون ہے؟ صحابی ہیں، صحابی. صراط مستقیم کے لیے نمونے ہیں ہمارے سامنے، ٹھیک ہے، لیکن جب تک ان نمونوں تک نہ پہنچیں گے اس وقت تک بات بنے گی نہیں. یہ ایک ترکیب مثال میں پیش کی، میں مثال پیش کر رہا ہوں کہ احسن تقویم کی ترجمانی آسان نہیں ہے، اس کے لیے میں نے کہا کہ مثال میں اور بھی ترکیبیں ہیں. صراط المستقیم، اس کی ترجمانی آسان نہیں. زندگی میں کتنے نشیب و فراز ہیں، کتنے مسائل ہیں زندگی کے، ہر مسئلہ اس طرح حل ہونا چاہیے کہ انسان صراط المستقیم پہ گامزن رہے، ہے نا؟ اب ذرا سوچ لیجئے، ذرا سوچ لیجئے قیامت کی کتنے مسئلے ہیں زندگی میں، پیدائش سے لے کر موت تک. بھائی وجودی مسئلے ہیں، حیاتی مسئلے ہیں، سماجی مسئلے ہیں، انفرادی مسئلے ہیں، اجتماعی مسئلے ہیں، نفسیاتی مسئلے ہیں، جمالیاتی مسئلے ہیں، معاشرتی مسئلے ہیں، اقتصادی مسئلے ہیں، سیاسی مسئلے ہیں، علمی مسئلے ہیں، فکری مسئلے ہیں، کتنے مسئلے ہیں. ہر مسئلے کو اس طرح حل ہونا چاہیے اور ہر مسئلے سے ایک مکلف کو، ایک مسلم کو، ایک اچھے انسان کو اس طرح عہدہ برا ہونا چاہیے کہ اس کی زندگی صراط مستقیم سے منحرف نہ ہونے پائے. ہے یا نہیں یہ مطالبہ؟ یہ اس کی طرف سے تو مامور ہی ہے، مامور من اللہ تو ہے ہی یہ حقیقت، ہمارے نفس کی بھی تو طلب ہے. ہم جب کھڑے ہوتے ہیں محراب عبادت میں، ایاک نعبد
وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. ذرا سوچئے کہاں کھڑے ہیں، کس کے سامنے کھڑے ہیں؟ عظیم ترین ہستی کے سامنے کھڑے ہیں. یعنی ترین کے معنی یہاں پر کچھ ہیں نہیں. امام معصوم ہی نے کسی کو کہا، کسی کو سنا کہ تکبیر کہہ رہا ہے، اللہ اکبر. کہا اللہ اکبر کے کیا معنی سمجھتے ہو؟ ترجمہ ہے اللہ بڑا ہے، بہت بڑا ہے، سب سے بڑا ہے. اس نے کہا اللہ اکبر من کل شے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ ہر شے سے بڑا ہے. کہا نہیں، یہ کہو، یہ سمجھو، اللہ اکبر من ان یوصف، اللہ اس سے بزرگ تر ہے کہ اس کی توصیف ممکن ہو سکے. اللہ اس سے برتر ہے کہ اس کی توصیف ممکن ہو سکے. اب سوچیے اللہ اکبر کہہ کر کس عظیم ہستی کے سامنے کھڑے ہیں، اور اس کی مدحت کی، اس کی ربوبیت کا اعتراف کیا، اس کی رحمانیت و رحیمیت کا واسطہ دیا، اس کے مالک یوم الدین ہونے کا تذکرہ کیا، اور اس کے بعد گویا حجاب اٹھ گیا نگاہوں کے سامنے سے. ایاک نعبد، ہم بس اور بس تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری ہی بندگی کرتے ہیں. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ، اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں، اس عظیم ہستی سے، اس عالم سے، اس قادر سے، اس حی و قیوم سے، جس سے بڑی کوئی حقیقت ہے ہی نہیں، جتنی حقیقتیں ہیں اسی ذات میں منحصر ہیں، اس سے استمداد کر رہے ہیں. تو کتنی بڑی دعا کرنی چاہیے. کتنی بڑی دعا کرنی چاہیے، کیا طلب کرنا چاہیے. اس وقت ہمارے ضمیر کی آواز ہے، ہمارے وجود کی آواز ہے، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت فرما. یعنی یہ ہماری طلب ہے، ہر انسان کی طلب ہے کہ زندگی راحت سے گزر جائے، ہر بشر کی طلب ہے کہ زندگی امن کے ساتھ گزر جائے، ہر فرد کی طلب ہے، ضرورت ہے کہ اس کی زندگی آسودگی کے ساتھ، پریشانیوں کے ساتھ نہ گزرے، آسودگی کے ساتھ گزرے، ہے نا؟ سیدھی سادی زندگی بسر ہو، آرام کی زندگی بسر ہو، کہیں کسی سے کوئی رنجش نہ ہو، کوئی زندگی میں انحراف نہ ہو، نشیب و فراز درمیان میں نہ آئے ایسے کہ جن سے انسان عہدہ برا نہ ہو سکے. صراط مستقیم یعنی پوری زندگی کی ایک ضرورت، اور ہمارے شعور کی، ہمارے ضمیر کی، ہمارے دل کی طلب. ہم نے کہا اہدنا الصراط المستقیم. اب اگر کوئی ہم ہی سے پوچھے کہ صراط مستقیم سے مراد کیا ہے، تو گویا ہم بھی قادر نہیں ہیں تفسیر پر کہ ہم چاہتے کیا ہیں. مجبور ہیں کہ کہیں پروردگار، ارے ایسی زندگی عطا فرما دے جیسی تو نے محمد کو عطا کی تھی، جیسی تو نے آل محمد کو عطا کی تھی. اور فرما رہے ہیں نہ ہم قادر ہیں تفسیر پر اپنے معافذ ضمیر کے، نہ یہ ممکن ہے کہ رب اکبر کی استعمال کی ہوئی ترکیب کی تفسیر کر سکیں، جب تک کہ بعض ہستیوں کا سہارا نہ لیں. یہی ہستیاں ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں کہ السلام علیکم یا تراجم وحی اللہ، اے وحی الہی کے ترجموں تم پر سلام. اے وحی الہی کے ترجموں، ہر شخص آج کل قرآن کا ترجمہ لیے گھوم رہا ہے. میں نے قرآن کا ترجمہ کیا، آپ نے قرآن کا ترجمہ کیا، کتنے لوگ ہیں ترجمہ قرآن کر رہے ہیں، کوئی منظوم کر رہا ہے، کوئی منصور کر رہا ہے. اللہ نے خود قرآن کا ترجمہ کر دیا ہے. قرآن کے ترجمے کا نام ہے محمد، قرآن کے دوسرے ترجمے کا نام ہے علی، قرآن کے تیسرے ترجمے کا نام ہے زہرا، قرآن کے چوتھے ترجمے کا نام ہے حسن، قرآن کے پانچویں ترجمے کا نام ہے حسین. ہمارے پاس قرآن کے 14 ترجمے ہیں اور بس کافی ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. Hey!
یہ قرآن کے ترجمے ہیں, اسی حقیقت کی طرف. دیکھیے تو سب لوگ مل کے بلند آواز سے صلوات بھیجیے. اسی حقیقت کی طرف سرکار رسالت نے اشارہ فرمایا ہے متعدد بار, متعدد طریقوں سے, متعدد اسالیب میں. قرآن کتاب علم ہے, جو ترجمہ قرآن ہوگا وہ شہر علم ہے. قرآن کتاب حکمت ہے, جو ترجمہ قرآن ہوگا وہ دار حکمت ہے. تو فرمایا انا مدینۃ العلم, آیت حدیث رک نہیں گئی, وعلی بابها, میں بھی ترجمہ ہوں, یہ بھی ترجمہ ہے. کوئی مفصل ترجمہ ہوتا ہے, کوئی مختصر ترجمہ ہوتا ہے. علی کی ذات تو ایسی معجزہ ذات ہے, ایسی معجزہ ذات ہے کہ سمٹے تو ایک نقطے میں سما جائے, اور پھیلے تو اس کا نور کائنات کو بھر دے. انا دار الحکمہ وعلی بابها, میں حکمت کا گھر ہوں, علی اس کے دروازے. علی مع القرآن والقرآن مع علی, علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ, اس کے کیا معنی ہے؟ یعنی قرآن کا ترجمہ ہے علی. ترجمہ متن سے جدا ہو ہی نہیں سکتا اگر ترجمہ حقیقی ہو, نہیں جدا ہو سکتا. یہ جملے میرے جملے بھی سمجھنے کے لیے آپ کی اہانت نہیں کر رہا ہوں, بات جہاں جا رہی ہے آپ خود سمجھ سکتے ہیں. میرے جملوں کو سمجھنے کے لیے بھی دو شرطیں ضرور ہیں, ایک ادبی ذوق ہو اور ایک عرفانی ذوق. بے ادبوں سے گفتگو کا یارہ ہر وقت ہوتا نہیں. ادب تو ہو, ذوق ادب تو ہو, لطافت شعور تو ہو, ذوق زبان تو ہو, مقدر و محذوف سمجھنے کی صلاحیت تو ہو. اب یہ موٹی موٹی لفظیں زبان پہ آ جاتی ہیں, بچپن کی پڑھی ہوئی سبق میں جو پڑھے ہیں کلمات مقدر محذوف, چونکہ بہرحال مجمع میں علماء تشریف فرما ہوتے ہیں تو انہیں دیکھ کر طالب علم کو سبق بھی یاد آ جاتے ہیں. حضرت مولانا عابدی صاحب تشریف فرمائے جو خود حجت الاسلام ہیں, اور ان کے برادر بزرگ, پروردگار ان کا سایہ امت اسلامیہ پر برقرار رکھے, حضرت آیت اللہ العظمیٰ صاحب رسالہ عملیہ مرجع تقلید, اور یکی از زعماء حوزہ علمیہ نجف, جو آپ کے لیے, آپ کے شہر کے لیے, آپ کے ملک کے لیے بھی افتخار کا سرمایہ ہیں, حضرت آیت اللہ شیخ بشیر حسین نجفی صاحب, خدا ان کا سایہ برقرار رکھے اور آپ حضرات کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ ان کے وجود کے برکات سے مستفیض ہو سکیں, تشریف فرمائیں. تو اب انہیں دیکھ دیکھ کر وہ سبق یاد آتے ہیں مقدر و محذوف کے. بہرحال تو علی قرآن کے ساتھ ہیں, قرآن علی کے ساتھ, یہ کس کا ارشاد ہے؟ علامہ اقبال کا نہیں ہے, علامہ اقبال نے ترجمہ کیا ہے اپنے مصروں میں اس کا, ان سے پوچھئے کیوں کیا ہے, کیوں کیا ہے. یہ رسول کا ارشاد ہے. اور جو میں کہہ رہا تھا حسین بھی ترجمہ قرآن ہے, رمز قرآن از حسین آموختی, کس کا ہے یہ مصرع؟ الحاقی تو نہیں ہے؟ ارے ابھی جسٹس جاوید اقبال صاحب تشریف فرمائے, اللہ ان کو زندگی عطا فرمائے, ان سے پوچھ لیجئے گا جا کے کہیں کرپٹڈ ورژن تو نہیں چھپ گیا. واہ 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 واہ.
वो मसनवी असरार खुदी और रमूज बेखुदी बिल्कुल ठीक छपी है, किसी और शायर ने एक मिसरा कह के तो नहीं दाखिल कर दिया, जैसे रसूलुल्लाह के कलाम में बहुत से झूठों ने अपनी हदीसें दाखिल कर दी। रमज कुरान हुसैन मुख्तिम, हमने कुरान का रमज हुसैन से सीखा। यही तो कहता हूँ कि मुहर्रम तावील कुरान का महीना है, कुरान की तावील सीखनी हो और जाननी हो तो हुसैन और करबला को फरामोश नहीं कर सकते। अब ये जो हदीस है अली मा अल-कुरान, अली मा अल-कुरान वल कुरान मा अली, इसमें भी एक रमज बड़ा है पोशीदा। हम जब कहते हैं कि ये 14 मासूम हैं तो कहते हैं कि साहब आपने दीन में दीन को बड़ा नुकसान पहुंचा है इस अकीदे से, गुनाह के अकीदे से नहीं इस्मत के अकीदे से। क्या जौक है, जौक देखिए, जौक क्या बालिदा जौक है। टेलीविज़न पे तकरीरें होती हैं, मकाले लिखे जाते हैं कि एक मखसूस मसलक ने इस्लाम को बहुत नुकसान पहुंचाया, और किस चीज़ से नुकसान पहुंचाया, इस्मत के अकीदे से। अल्लाह हू अकबर, दीन आया है कि तुम भी मासूम बन सको तो बन जाओ, दीन आया है गुनाहों से बचाने के लिए, दीन आया है मुत्तकी बनाने के लिए। तकवा और इस्मत और इफ्फत के तस्करे से तबीयतें बिदकती क्यों हैं? हुस्न और खैर का तस्करा, इस्मत और इफ्फत का तस्करा, पाक दामनी का तस्करा, ये तस्करा तबीयतों पर गरा क्यों होता है? क्या इतनी कसीफ हो चुकी है तबीयत कि अब हुस्न और खैर को बर्दाश्त ही नहीं कर सकती? इस्मत के अकीदे ने इस्लाम को बहुत नुकसान पहुंचाया। किसे कहते हैं इस्मत? इस्मत यह है कि किसी अमरे इलाही से कोई हुज्जत खुदा या कोई बंदा उसका रूगर्दानी ना करे, सरगरानी ना करे, बंदगी का जहां तक हक अदा हो सके हक अदा करे, पाक दामन हो, गुनाह ना करे, सहो ना हो, खता ना हो। आप आपस में एक दूसरे की तारीफ करते हैं तो कहते हैं साहब ये इंसान बहुत अच्छा है, इसका हाफिजा कभी भूलता नहीं कोई चीज़। आपस में एक दूसरे की तारीफ करते हुए अच्छा लगता है। जब हम रहबरान दीन के लिए कहते हैं कि वो मासूम थे, भूल चूक से बरी थे, तो कहते हैं कि ये मुमकिन नहीं है, ये मुमकिन नहीं, ये बहुत ख़तरनाक अकीदा है। मासूम कौन होता है? जो पाक दामन हो, जो गुनाह ना करे, जो कभी कुरान के खिलाफ कुछ ना करे। तो एक मंजिल तो मुमकिन है कि हम ये तसव्वुर करें कि रसूल अकरम ने यह फरमाया होता अगर कि अली माल कुरान, अली कुरान के साथ हैं, हम सब कुरान के साथ हैं, कोई नजरियाती तौर पर, कोई अकीदती तौर पर, कोई इरादत रखता है, कोई मुरवतन, अपनी अपनी अपना अपना जर्फ है, अपनी अपनी सतह है, कोई सियासतन, कोई इस जुमले को सियासी स्लोगन बना लेता है कि कुरान हमारे लिए काफी है। कुरान से कोई ताल्लुक नहीं है, सियासी एक नारा है, कुरान हमारे लिए काफी है। इसलिए कि अगर ये नारा बुलंद नहीं किया जाएगा तो हम वो काम कर नहीं सकेंगे जो खुद करना चाहते हैं। इसलिए कोई इरादतन, कोई अकीदतन, कोई एतिकादी तौर पर, कोई फिक्री तौर पर, कोई नजरियाती तौर पर। नजरियाती तौर का मतलब यह है कि भाई जानता हूँ सवाब तात और जहद, मतलब नज़रियात बिल्कुल मैं तस्लीम, कुरान ने जो कुछ कहा है बिल्कुल ठीक है, उसने जो अकीदे इंट्रोड्यूस किए बिल्कुल ठीक,
उसने जो इबादतें बताईं बिल्कुल दुरुस्त, उसने जो रियाजतें सिखाईं बिल्कुल दुरुस्त, मगर अमलन कुरान के साथ नहीं है। उसे भी हमें हक नहीं है कि हम कहें ये अहले कुरान नहीं है। नज़रियाती तौर पर कुरान के साथ है, कुरान का एहतराम करता है, उसका दिल चाहता है कि कुरान पे अमल करे, नहीं कर पाता, गुनाहगार है, तो माल कुरान तो है, वो माल कुरान है, मगर कुरान माहू ये नहीं है। जब मुतलकन कहा जाए कि अली माल कुरान वल कुरान मा अली, अली कुरान के साथ है और कुरान अली के साथ, इस ये दलील तन्हा काफी है इस्मत अली इब्न अबी तालिब के लिए। अगर अली मासूम न होते तो कुरान अली के साथ साथ नहीं रह सकता था। सलावत पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये सब दलीलें हैं इसकी कि ये हैं तर्जमा कुरान, ये हैं हकीकत कुरान। अच्छा एक और हदीस सुना दूं। बहस तो ये थी ना कि कुछ तरकीबें ऐसी हैं कुरान की, दो लफ्जी सह लफ्जी तरकीबें जो जिनके मानी खुलते नहीं जब तक कि कोई पैकर सामने ना आए। तो मैंने सिरात मुस्तकीम की मिसाल दी, ये है आगाज़ कुरान, ये है उम्मुल कुरान, यह है उम्मुल किताब सूरह हम्द का फ़िक्रा। अब कल्ब कुरान में आइए, कल्ब कुरान सूरह यासीन है। सूरह यासीन में एक तरकीब है दो लफ्ज़ी, वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमाम मुबीन, और हमने हर चीज़ का एहसा कर दिया है इमाम मुबीन में। रिवायत है, ज़ाहिर है कि अइमा अहले बैत के हवाले से रिवायत हम तक आई है, हमारे नज़दीक मोतबर है और इसके शवाहिद बहुत हैं कि जब यह आयत नाजिल हुई हुजूर ने तिलावत फरमाई पूरी आयत, इन्ना नहनो नुहयिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फ़ी इमाम मुबीन, तो असहाब ने सुना और बाज़ खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, ये आयत पूरी हमारी समझ में आ गई मगर एक फ़िक्रा समझ में नहीं आया, इमाम मुबीन समझ में नहीं आया। यानी इमाम मुबीन नया मसला नहीं है, कुछ चीज़ें नस्ली होती हैं, कुछ बीमारियां नस्ली होती हैं। अब साइंस से पूछिए, बहुत सी बीमारियां नस्ली होती हैं, बाप दादा को थी तो बेटे में ज़रूर आएंगी। तो जिनको उस वक्त इमाम मुबीन समझ में नहीं आया था, आज तक उनकी नस्लों को इमाम मुबीन समझ में नहीं आया। या रसूल अल्लाह, इमाम मुबीन समझ में, हुजूर ने फरमाया और कबल अब सवाल किया तो इंतज़ार करना चाहिए कि हुजूर जवाब दें, मगर मैं कहता हूँ अक्सर के इल्म में इत्मीनान होता है, इस्तराब में जहल, जहल में इस्तराब होता है, जहल में इस्तराब होता है। चनानचे बेताबी के साथ फौरन ये कहा कि क्या इससे तौरात मुराद है। ज़हन की को पढ़ने की कोशिश कीजिए, रसूल आ चुके, कुरान नाजिल हो रहा है, कल्ब कुरान की आयत है, याद तौरात क्यों आ रही है। वाबस्तगी किससे है, वफादारी किससे है, यानी कुरान पर ईमान नहीं है, क्या तौरात मुराद है। हुजूर ने कहा नहीं, क्या इंजील मुराद है।
अब भी कुरान की तरफ तबीयत नहीं आई। बाज़ुहुम औलिया व बाज़ुहुम औलिया व यहूद नसारा के औलिया हैं, नसारा यहूद के औलिया हैं। तौरात नहीं तो फिर इंजील होगी? हुज़ूर ने कहा नहीं। उसके बाद हुज़ूर ने तवक्कुफ़ किया। अब मैं कहता हूँ कि तवक्कुफ़ क्यों किया? रब्बे अकबर की जानिब से नाजिल होने वाले दो छोटे छोटे कलमे, आज भी मैं पूछता हूँ खुदा की कसम, इसमें मुश्किल मुगलक गरीब अजनबी लफ्ज़ कौन सा है? देखिए ना, कभी कभी कोई लफ्ज़ अजनबी होता है। अजनबी की मिसाल मसलन मैं अक्सर मेरे जहन में यही मिसाल आ जाती है कि उर्दू में शुजात का लफ्ज़ बहुत आम है लेकिन तहव्वुर का लफ्ज़ आम नहीं है, है ना? तहव्वुर आम लफ्ज़ नहीं है। मीर अनीस का एक बहुत मशहूर और मारूफ मारका आरा मरसिया है, फरमाते हैं कि बखुदा फारिस मैदान तहव्वुर था हुर। अनीस सलासत के लिए मशहूर हैं, है ना? सलासत के लिए मशहूर। अनीस ने सामने की लफ्ज़ छोड़कर, देखिए मिसरा शुआरा बैठे हैं, मेरा ख्याल है कि सरफराज अली हुसैन साहब भी बैठे होंगे और बहुत से शुआरा तशरीफ़ फरमा हैं, बहुत से उदबा होंगे, बहुत से मौजू तबा अफराद होंगे। बखुदा फारिस मैदान शुजात था और मिसरा बदल तो नहीं गया, एक ही बहर में है ना? तो जब तहव्वुर और शुजात हम वज़न कलिमात हैं, अल्फाज हैं, तो फिर अनीस ने सामने की लफ्ज़ शुजात छोड़कर एक गरीब कलिमा क्यों इस्तेमाल किया? अब ये बहस अभी नहीं करूँगा, आपके लिए छोड़ा सवाल, सोचिएगा जवाब दीजिएगा, सारे जवाब मैं ही दे दूँ। तो अब सामने के कलिमात छोड़कर गरीब कलिमात इस्तेमाल करना हिकमत के तहत होता है, कोई मसलहत होती है, और अगर मसलहत और हिकमत ना हो तो फिर ये याद रखें कि वो अज्ज़े बयान है, वो हश्व है, इज्ज है, अज्ज भी है, इज्ज भी है, दोनों है। गौर फरमा रहे हैं, आजजी है, ज़बान पे कुदरत न होने की दलील है। इसमें इमाम मुबीन में कौन सा कलेमा है जो गरीब है? लफ्ज़ इमाम अरबी का बहुत इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है, मुबीन अरबी का बहुत इस्तेमाल होने वाला लफ्ज़ है, वो इमाम जो बयान करने वाला हो, मुबीन बयानगर, बयान करने वाला, रोशन करने वाला, वाज़ह करने वाला, शरह बस्त करने वाला, तफसील पेश करने वाला, इमाम मुबीन। ये इमाम मुबीन दोनों लफ्ज़ इकट्ठा हो गए तो क्या मुगलक हो गया? मुश्किल हो गई तरकीब? कागज़ी पैरहन तो नहीं हुआ? अब ये कह रहे हैं कि इमाम मुबीन समझ में नहीं आया, हुजूर ने कहा तौरात भी नहीं है, इंजील भी नहीं है, खुद हुजूर भी तर्जमा क्यों नहीं कर रहे हैं? एक मर्तबा इशारा किया कि दरवाज़े मस्जिद की तरफ देखो, पलट के सब ने जो दरवाज़े मस्जिद की तरफ देखा, देखा अली इब्न अबी तालिब चले आ रहे हैं, कहा यह है इमाम मुबीन। इसके मानी क्या हैं? अब एक बात अर्ज करूं, उधर से अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से नाजिल होने वाले अल्फाज को बदलने का हक नहीं है पैगंबर को, तो उधर से जो साबित शुदा शख्सियतें हैं उन्हें तब्दील करने का हक कैसे हासिल हो सकता है? सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो सरात मुस्तकीम की तशरीह मुमकिन नहीं है जब तक कि कुछ हस्तियां सामने ना आए, इमाम मुबीन की तशरीह मुमकिन नहीं है जब तक कि कोई हस्ती सामने ना आए, और तरकीबें हैं इसी तरह।
بقیتاللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین. بقیتاللہ عجیب و غریب ترکیب ہے خدا کی قسم, عجیب و غریب. ہاں مجھے معلوم ہے کس سیاق و سباق میں ہے, ناقہ صالح کا تذکرہ ہو رہا ہے, وہ تذکرہ معلوم ہے, کسے نہیں معلوم ہے, جو بھی قرآن کا سنجیدہ طالب علم ہوگا اسے معلوم ہے. لیکن جب تک یہ آیت قرآن مجید میں موجود ہے, بعض ترکیبیں اور تعبیریں ایسی ہیں, دیکھیے یہ یاد رکھیں, بعض ترکیبیں اور تعبیریں ایسی ہیں جن کے ایک سے زیادہ معانی ہیں, ایک سے زیادہ مصادیق ہیں. مفہوم کلی ایک ہے, مصداق ایک سے زیادہ ہیں. مصداق ایک سے زیادہ ہے, مفہوم ایک ہے, مفہوم نہیں بدلے گا, مفہوم ایک ہے, مصداق زیادہ ہیں. اب مفہوم و مصداق کی بحث کتنی بار میں ممبر پہ کر چکا ہوں. مثلا نبی ایک مفہوم ہے, آدم ایک مصداق, نوح دوسرے مصداق, ابراہیم تیسرے مصداق, موسیٰ چوتھے مصداق. نبی مفہوم ہے, نبی جس کو اللہ نے علم دیا ہو, وحی نازل کی ہو, وہ نبی ہے. یہ ایک مفہوم. لیکن خارج میں نبی کے معنی آدم, نوح, ابراہیم. اسی طرح رسول ایک مفہوم ہے, جسے اللہ نے پیغام پہنچانے کے لیے بھیجا ہو, وہ نبی کہ جو صرف اپنی ذات تک علم نہ رکھتا ہو. نبیوں کی قسمیں ہیں, کچھ انبیاء وہ ہیں کہ جن کو علم دیتا ہے, وحی کرتا ہے, الہام فرماتا ہے, مگر کہتا ہے کہ بس یہ تمہاری ذات تک رہے, تم مکلف نہیں بنائے جا رہے ہو دوسروں تک پہنچانے کے, یہ پیغام صرف تمہیں دیا جا رہا ہے. اب ہم گن نہیں سکتے کہ رب اکبر نے کس کس کو علم دیا اور علم دے کر لبوں پر مہر کر دیا. دو قسم کے لوگ ہیں, کچھ کے دلوں پر مہر فرماتا ہے گناہوں کے نتیجے میں, کچھ کے لبوں پر مہر فرماتا ہے اسرار عطا کر کے. توجہ ہے, اسرار عطا کر کے, اور جہاں سادہ اسرار ہوتے ہیں وہاں لب اتنے ہی بند ہوتے ہیں. تو رسول ایک مفہوم ہے, لیکن جو 313 رسول ہیں یا جو اول العزم پیغمبر ہیں, جو صاحبان شریعت ہیں, جن کو اللہ نے تبلیغ کا حکم دیا, وہ سب اس کے مصداق. مفہوم ایک, مصداق ایک سے زیادہ. کتاب مفہوم ہے, اس کی مصداقیں کتنی ہیں؟ تورات ایک مصداق, زبور ایک مصداق, انجیل ایک مصداق, قرآن ایک مصداق. مفہوم ایک ہے, مصداق ایک سے زیادہ. امام مبین, امام مبین ایک مفہوم ہے, اس کا مصداق قرآن صحیح, دوسرا مصداق رسول صحیح, تیسرا مصداق علی صحیح. اب سلسلہ رکے نہیں, آج بھی کوئی امام مبین موجود ہے. اگر امام مبین آج موجود نہ ہوتا تو دنیا میں نور موجود نہ ہوتا, روشنی موجود نہ ہوتی, ہدایت موجود نہ ہوتی. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. میں کیا عرض کروں, آپ سبحان اللہ کر رہے ہیں. میں سوچ رہا ہوں کہ ابھی پہلے جملے پہ تقریر ٹکی ہوئی ہے, آگے بڑھی نہیں, صرف تمہید کی منزل ہے. تمہید کا پہلا جملہ, اس کی تشریح کیے جا رہا ہوں کہ سورہ مبارکہ 3 میں جو احسن تقویم ہے, اس کی تشریح ممکن نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایسا مفہوم ہے کہ جب تک مصادیق سامنے نہ آئیں اس وقت تک بات سمجھ میں نہیں آئے گی. یہ مفہوم ہے مصداق کا طلبگار, یہ مفہوم ہے جو مصداق چاہتا ہے. کل کیا عرض کیا تھا, سورہ مبارکہ 3 کا موضوع کیا ہے؟ آخرت. مضمون کیا ہے؟ عظمت انسان.
اس میں آرگومنٹ اور استدلال کیا ہے؟ قانون مکافات یاد ہے. دیکھیے بعض دانشوروں کو میرے اس عزیز و ذہین وجمے سے سوء ظن ہے. وہ کہتے ہیں کہ آخرت کا موضوع، قیامت کا موضوع موضوع نہیں ہے. اب یہ تو آپ بتائیں گے کہ موضوع ہے کہ نہیں. آپ کی ذہانتیں، آپ کی طبیعتیں، آپ کا جذبہ شعور توحید، آپ کا جذبہ ولا، کیا ایسا ہے کہ قیامت اور آخرت کے تذکرے سے افسردہ ہو جائے؟ ممکن نہیں ہے. یاد رکھیں، ہاں کل میں نے ایک جملہ کہا تھا، ایک حدیث کہی تھی، پوری ذمہ داری کے ساتھ بیان کی تھی، مگر یاد رکھیں ہمارے اوپر کچھ ذمہ داریاں ہیں اور آپ پر بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں. ہم نہ آپ کو رحمت خدا سے مایوس کر سکتے ہیں اور نہ خوف خدا سے آزاد. اور یہ بھی یاد رکھیں آپ کو اہل ولا ہونے کا احساس ہے، بلکہ بعض تو نازاں ہیں، غرور ہے. یہ چیز ایسی ہے جس پر غرور زیب دیتا ہے. خدا کی قسم، خدا کی قسم، لفظ غرور یہاں پہ زیب دیتا ہے. الفاظ اپنی معنویتیں اور اپنے جمالیات کو بدل دیتے ہیں سیاق و سباق میں. تو جذبہ ولا، شعور ولایت، یہ ایسی چیز ہے کہ جس پر غرور بھی زیب دیتا ہے، مگر اس کے تقاضے ہیں. بہت سی بحثیں ایسی ہیں باب ولایت میں بھی کہ جو ابھی تک میں کسی ممبر سے گزارش نہیں کر سکا ہوں، حالانکہ میں نے سال گزشتہ غالباً برادر مکرم بدر حیدر صاحب کے مودت کا دے پر، ان کے محبت کا دے پر جو تقریریں کی تھیں، اس میں عنوان ہی آیہ ولایت تھی. ابھی ملتان میں میں نے گفتگو کی، وہاں بھی عنوان آیہ ولایت تھی. سال گزشتہ کراچی میں کئی تقریریں آیہ ولایت پہ کی، مگر ان سب میں وہ بیانات ابھی نہیں آ سکے کہ جو جی چاہتا ہے کہ آپ کے سامنے کچھ باتیں کہوں. مگر کس لیے کہوں گا؟ اس لیے کہ آپ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں. ولایت، جذبہ ولایت کے ابتدان ولایت کی دو قسمیں کی گئی ہیں. ہر چیز کی قسمیں کئی لحاظ سے ہوتی ہیں، یہ تو بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے نا. حقیقت ایک ہوتی ہے، ہر علم، ہر ڈسپلن اپنے طور پر اس کا تجزیہ کرتی ہے، ہر علم اپنے طور پر اس کی تعریف متعین کرتا ہے. بہت پرانی گھسی پٹی مثال ہے جو میں برابر ممبر پہ دیتا رہا ہوں، پھر دے دوں آپ کے سامنے، کہ ایک مٹھی خاک اٹھا لیجئے کہیں سے، مٹی خاک، اسے لے جائیے ایک سائنٹسٹ کے پاس، پوچھیے یہ کیا ہے. اگر وہ کیمسٹری کا آدمی ہے تو یا فزکس کا آدمی ہے، وہ کہے گا یہ میٹر ہے، مکسچر فارم میں ہے، یہ کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے، اس میں بہت سے ایلیمنٹس ملے ہوئے ہیں. وہ اپنی ڈیفینیشن اور تعریف بیان کرنا شروع کرے گا. اسی مٹی کو لے کے اب کمہار کے پاس چلے جائیے، وہی چیز ہے. اسے پوچھے یہ کیا ہے، وہ کہے گا یہ مٹی ہے، را میٹیریل ہے، میں اس سے بہترین برتن بناتا ہوں. آپ کو ایک حدیث سنا دوں یہیں پر مٹی پر، ہمارے اور آپ کے شفیع حبیب کبریا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، یہ ایک اقتصادی اصول دے رہا ہوں، فرمایا ہے کہ مجھے حیرت ہوتی ہے جس کے پاس دو چیزیں ہوں وہ نادار یا بھوکا اور فقیر کیسے رہ سکتا ہے. لوگوں نے کہا حضور وہ کیا؟ کہا پانی اور مٹی.
اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ صرف آپ سمجھیں کہ میں کیا کروں. بعض حضرات مجلس کے بعد کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے تو یہ کہہ دیا, جو میں نے کہا ہی نہیں ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ کہہ دیا. وہ اس کا یہ ترجمہ نہ کیجیے گا کہ میں نے میسج دیا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ سب لوگ کمہار بن جائیں, اتنی محدود تو نہیں ہوگی ذہانت. کتنی گہری معنویت ہے اس جملے میں کہ حضور نے فرمایا کہ وہ شخص بھوکا رہ ہی نہیں سکتا جسے دو نعمتیں میسر ہوں, مٹی اور پانی. بہرحال کمہار کے پاس گئے, اس نے اپنی ڈیفینیشن سنا دی. اب فقیہ یا مولوی یا مجتہد کے پاس آ جائیے, کہیے یہ کیا ہے, وہ کہے گا یہ طہور ہے, احد الطہورین, پانی نہ ملے تو اس سے تیمم کر کے نماز پڑھی جاتی. سائنسداں نے الگ جواب دیا, کمہار نے الگ جواب دیا, فقیہ نے الگ جواب دیا, چیز ایک تھی, ڈیفینیشن تبدیل ہو گئی نا. حقیقت ایک ہے, ڈیفینیشن اور تعبیریں بدل گئیں, ایکسپریشنز چینج ہو گئے, عبارتیں بدل گئیں, واضح ہے, نام تک بدل جاتا ہے, حقیقت ایک ہوتی ہے. اور جو حقیقت جتنی پہلو دار ہوتی ہے اس کے اتنے ہی زیادہ نام ہوتے ہیں. تمام حقیقتوں کی جامع ہستی ہے رب اکبر کی, کتنے نام ہیں اللہ کے, کتنے نام ہیں. اس کے بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر, پیغمبر کا رتبہ ہے, کتنے نام ہیں حضور کے, احمد ہے, محمد ہے, محمود ہے, حاشر ہے, کتنے نام ہیں. بعض حضرات نے رسالے لکھے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناموں کی تفسیر میں. اور اس کے بعد مولا علی کے کتنے نام ہیں معلوم ہے, جس طرح ہمارے پیغمبر کا توریت میں ایک نام ہے, انجیل میں ایک نام ہے, زبور میں ایک نام ہے, صحف انبیاء میں ہر صحیفے میں نام پیغمبر ہے, اسی طرح جب سے محمد عربی نبی ہیں اور جب تک محمد عربی کی نبوت ہے اس وقت سے علی بھی ولی ہیں اور اس وقت تک علی کی ولایت جاری و ساری ہے. یہ اندھا عقیدہ نہیں ہے, لے آئیے توریت و زبور کے آج کے ایڈیشن, آج کے ایڈیشن. یہ ناچیز طالب علم وہ آیت نکال کر دکھا سکتا ہے جس میں 12 اماموں کا تذکرہ موجود ہے. محمد عربی کا تذکرہ تو ہے ہی توریت میں, آج جو توریت ہاتھوں میں موجود ہے آج اس میں بھی موجود ہے, اس میں بھی موجود ہے. بہرحال حقیقتیں, ہر صرف یہ کر رہا تھا حقیقتیں, کبھی حقیقت ایک ہوتی ہے, تعبیریں مختلف ہوتی ہیں. اسی طرح مفاہیم ایک ہوتے ہیں, مفہوم ایک ہوتا ہے, مصداق مختلف ہوتے ہیں, ہے نا. تو اب حقیقت ولایت ہے کہ ولایت کو مختلف درجہ بندی کی گئی, مختلف قسمیں کی گئیں. ان میں سے دو قسمیں یہ ہیں, ایک ہے ولایت حبی, ولایت محبی, ایک ہے ولایت محبوبی. ایک وہ ولی ہے جو اللہ کا محبوب ہے, ایک وہ ولی ہے جو اللہ کا محب ہے. واضح ہے, یہ بحث نہیں آئی ہے جعفری صاحب آج. ولایت کی دو قسمیں, ولایت محبی, ولایت محبوبی. کچھ اولیاء ہیں جو محبوب خدا ہیں, کچھ اولیاء ہیں جو محب خدا ہیں. اب بس ایک دو جملوں میں گفتگو کو مکمل کر دوں, بحث تو تفصیلی ہے. آپ کس فہرست میں ہیں؟ جرأت کیجئے, حوصلہ کیجئے, ہمت کیجئے, کسی فہرست میں ہیں؟ نہ محبی نہ محبوبی, نہ محبی نہ محبوبی. ہاں, رحمت خدا سے مایوس نہ ہو, یہ ہو سکتے ہیں, بے شک ہو سکتے ہیں, بے شک ہو سکتے ہیں, اور بہت سے اس مجمع میں ہوں گے.
بہت سے ہوں گے, دنیا خالی نہیں ہے اولیاء سے, دنیا خالی نہیں ہے, بہت سے ہوں گے اس مجمع میں ہوں گے. اور اس مجمع میں تو کون کون ہے میں کیا بتاؤں, آپ صرف انہیں دیکھتے ہیں جو نظر آتے ہیں, میں انہیں بھی دیکھتا ہوں جو نظر نہیں آتے. ان مجالس میں ملائکہ شرکت کرتے ہیں, دلیل ملائکہ شرکت کرتے ہیں, ان مجالس میں انبیاء شرکت کرتے ہیں, ان مجالس میں معصومین کی ارواح شار شریک ہوتی ہیں. غلط کہتا ہے وہ شخص جو بھی کہتا ہے کہ مجلسوں میں ارواح معصومین شریک نہیں ہوتی. ارواح معصومین کی قدرت اور وسعت اور احاطے کا اندازہ نہیں ہے اس شخص کو, معصومین پر کس قدر الطاف و عنایات الہیہ ہیں ابھی واضح ہو جائے گا صرف دو جملوں میں. آپ کی ذہانتوں پر اسی لیے تو ناز کرتا ہوں, وہ باتیں جو ہزارہا صفحات میں لکھی جاتی ہیں, ہزاروں دن گزر جاتے ہیں لوگوں کو سمجھنے اور سمجھانے میں, خانقاہوں میں, مدرسوں میں, یونیورسٹیز میں, وہ فرش عزا پر دو دو جملوں میں سمجھ جاتے ہیں آپ. ابھی حل ہوگا یہ مسئلہ, لیکن شرط ہے. اولیاء دو قسم کے ہیں, ولی محب, ولی محبوب, ولی محب, ولی محبوب, ولایت محبی, ولایت محبوبی. محب کون ہوگا؟ جس سے محبت ہے اس کی ہر خواہش کا احترام کرے. یہ ممکن ہے کہ محبت کا دم بھرے اور محبوب کے خاطر داری نہ کرے؟ انیس تو احباب کے لیے کہہ گئے ہیں, خیال خاطر احباب چاہیے ہر دم, انیس ٹھیس نہ لگ جائے آپ گینوں کو. معمولی محبت, انس, الفت, محبت پیدا ہو جائے کسی انسان سے تو پھر کیا ہوتی ہے کیفیت؟ خیال رکھا جاتا ہے کہیں کوئی بات اس کے خلاف مزاج نہ ہو جائے. اب ہم سب عاشقان علی مرتضیٰ ہیں, کیا عاشق ہیں خدا کی قسم. بس اتنا کافی ہے, اصلاح کے لیے اتنا نشتر کافی ہے. آپ لوگ چاہتے ہیں کہ بے نشتر کے دیوان ہو, میر تقی میر کا دیوان بھی 72 نشتر رکھتا ہے. یہ ضروری ہے, سوچئے. یہ بھی واہ واہ کے لیے نہیں ہے, یہ اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ بعد میں کہیں بہت عالم باعمل تھے, ذمہ داری پوری کر گئے. میں کر رہا ہوں, آپ بھی کیجئے. ولایت محبی کسے حاصل ہوگی؟ جو محبوب کے ہر حکم کا, اور حکم کا نہیں مزاج کا, چشم و ابرو پہ نگاہ ہو. جو چاہتے ہیں وہ کرو, جو نہیں چاہتے نہ کرو. ہیں ٹھیک ہے نا, یہ ہے ولایت محبی. اور ولایت محبوبی کیا ہے؟ جب کسی کا کوئی محبوب ہوتا ہے تو وہ اپنی ہر چیز محبوب کو دینا چاہتا ہے. ٹھیک ہے نا, جو چیز ہے محبوب کے قدموں میں, جو چیز ہے محبوب کے لیے, ہے نا. ولایت محبوبی جسے بھی حاصل ہوگی وہ کس منزل پر ہوگا؟ رسول اللہ تو سید المرسلین و خاتم النبیین ہے, خلیل اللہ تو حضرت ابراہیم تھے. حضرت ابراہیم کی مدد کس طرح کی اللہ نے, کس حد تک کی؟ اس لیے کہ جناب ابراہیم کو بھی کیا ناز تھا اپنی ولایت پر. جبرائیل آئے جب پھینکے جا رہے تھے آتش نمرودی میں, جبرائیل نے کہا مدد کی ضرورت تو نہیں ہے؟ کہا ہے تو مگر تم سے نہیں. یہ ہے مقام توحید ابراہیم, ہے تو مگر تم سے نہیں. اس روایت سے غلط استدلال کل سے شروع ہو جائے گا, یہاں دلوں میں کجی ہے کہ دیکھیں ابراہیم نے تو جبریل تک کا وسیلہ نہیں لیا, تو آپ ابراہیم بن کے تو دکھا دیں. یہ مقام توحید ابراہیم ہے. اچھا, رب نے مدد کی, رب اکبر نے مدد کی,
آگ گل و گلزار بن گئی. پیغمبر کا رتبہ ان سے بڑا ہے. وہ خلیل اللہ تھے، یہ محبوب خدا ہیں، محبوب خدا ہیں. بلکہ یہ تو اس منزل پر فائز ہیں کہ جو ان کی سچی پیروی کرنے والا ہے وہ محبوب خدا بن جاتا ہے. اسے میرا جذباتی جملہ یا خطیبانہ سخن گسترانہ فقرہ نہ سمجھیے گا. قرآن مجید کہتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اے میرے رسول کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ کی محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو، میری پیروی کرو گے تو اللہ تم کو چاہے گا. یہ حدیث نہیں ہے، قرآن ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. خدا تمہیں چاہے گا، خدا چاہے گا، خدا فاعل. جسے چاہے گا وہ کیا کہلائے گا؟ محبوب نہ کہلائے گا تو کیا کہلائے گا؟ یعنی آپ ولایت حبی کی منزل پہ بھی پہنچ سکتے ہیں، ولایت محبی کی منزل پہ بھی پہنچ سکتے ہیں، ولایت محبوبی کی منزل پر بھی پہنچ سکتے ہیں، مگر حوصلہ عمل چاہیے. ہمت مردانہ چاہیے، حوصلہ عمل چاہیے، علم اور تقوی ساتھ ساتھ چاہیے. غیر متقی اور غیر عالم ممکن نہیں ہے کہ اس منزل تک پہنچے. بہرحال آپ تو آپ ہیں، جب آپ کے لیے امکان ہے ولایت محبوبی تک پہنچنے کا تو جو محبوب الہی ہیں ان کو رب اکبر نے کیا کیا صلاحیتیں نہیں دی ہوں گی. میں نے کیا کہا؟ جو کچھ ایک عاشق معشوق کو دے سکتا ہے وہ دے دیتا ہے. جب بھی کوئی محب، کوئی چاہنے والا اپنے محبوب کو دینا چاہتا ہے، عطا کرنا چاہتا ہے تو عطا کرتا ہے. رب اکبر نے اپنی عطاؤں کا اعلان کیا ہے، انا اعطیناک الکوثر. ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. یہ عطا ہے، عطا خود دلیل ہے محبت کی. اور ایک نہیں، قرآن مجید میں متعدد مقامات پر عطا الہی کا ذکر ہے. اس لیے اب اس سے زیادہ گفتگو اور مثالیں آپ خود تلاش کیجئے گا. رب اکبر نے عطا کیا ہے یا نہیں؟ عطا کیا ہے. عطا محبت کی دلیل ہے، عطا اس بات کی دلیل ہے کہ مصطفیٰ محبوب الہی ہیں. تو جب محبوب الہی ہیں تو کیا کیا عطا کیا ہوگا؟ ہر وہ چیز جو عطا کر سکتا تھا عطا کیا، جو نہیں کر سکتا تھا بس وہی نہیں عطا کیا ہوگا. ایک ہی معیار ہے، جو دے سکتا ہوگا دے دیا ہوگا، وہی نہیں دیا ہوگا جو نہیں دے سکتا تھا. بس یہی ہے راز قوسین، یہی ہے راز قوسین. جو کچھ دے سکتا تھا دے دیا، جتنا مصطفیٰ کو قریب بلا سکتا تھا بلا لیا. بس ایک فرق نہیں مٹا سکتا تھا، وہ خالق تھا یہ مخلوق، وہ معبود تھا اور یہ آپ. یہ ممکن نہیں تھا کہ محمد خالق بن جائیں، یہ ممکن نہیں تھا کہ محمد معبود بن جائیں. محمد عبد رہنے کے باوجود حاضر بھی ہے ناظر بھی. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. اور جو جو چیزیں محمد کے لیے ثابت ہو جائیں، بس جملے کو ختم کرنا چاہ رہا ہوں، بحث ناتمام رہ گئی. آخرت سے متعلق گفتگو کرنا چاہ رہا تھا، وہ بحث ناتمام رہ گئی. جو جو چیزیں سرکار رسالت کے لیے ثابت ہیں وہ سب ان ہستیوں کے لیے ثابت ہو جائیں گی.
کہ جن کو رسول نے کہا یہ میرے ہیں، یہ مجھ سے ہیں، یہ میری نفس کے برابر ہیں، یہ میرے لیے بمنزل ہے نفس کے ہیں، سوائے دو چیزوں کے، نبوت محمد پر ختم ہو گئی، بعد مصطفیٰ کوئی نبی نہیں ہو سکتا، وہ خاتم النبیین ہے، علی سب کچھ ہیں نبی نہیں ہیں۔ علی سب کچھ ہیں نبی نہیں ہیں، علی سب کچھ ہیں رسول نہیں ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو کچھ رسول کے پاس تھا، دیکھیں نا، جو جس کی چیز ہوتی ہے وہ دے سکتا ہے، جو اس کی نہیں ہوتی نہیں دے سکتا۔ نبوت تھی اللہ کی دی ہوئی چیز، وہ محمد دے نہیں سکتے تھے، جو محمد کی اپنی چیز تھی وہ سب دیا ہوگا کہ نہیں؟ دے دیا۔ تو جس مقام بندگی پر محمد تھے اسی مقام بندگی پہ علی آئے، بالکل اپنے سانچے میں ڈھالا، جیسے خود تھے، جیسے خود تھے ویسا بنا دیا۔ عجب نہیں کہ کہتے ہوں، عجب نہیں کہ کہتے ہوں علی نبوت اس کی دی ہوئی چیز ہے، اس نے مجھ پر ختم کر دی۔ اگر امکان ہوتا کہ آگے بڑھے تو کس تک پہنچتی، لیکن امکان نہ تھا، ممکن نہ تھا، نبوت ختم ہو گئی۔ آگے کیا بڑھی؟ ولایت۔ آگے کیا بڑھی؟ ولایت اور بندگی۔ تو جو صفات ولایت مصطفیٰ میں تھے وہ سب صفات ولایت مرتضیٰ میں ہیں، حسن مجتبیٰ میں ہیں، حسین سید الشہداء میں ہیں، زین العباء میں ہیں، اور یہ سلسلہ حضرت امام مہدی آخر تک قائم ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ ہاں، میں منبر سے وہی کہتا ہوں جو عقیدہ لے کر آخرت میں جاؤں گا، سخن گسترانہ باتیں نہیں ہیں، سخن فروشی مجھے نہیں آتی، ہم نے سخن کو عبادت کا درجہ دیا ہے، سخن ایک امانت الہی ہے، یہ نطق بھی امانت الہی ہے۔ تو بس اب کچھ دو چار منٹ میں کچھ تو موضوع کا حق ادا کروں۔ اصل بات آپ کو متوجہ کرنی تھی، مکافات عمل، عمل کریں گے ولایت محبوبی حاصل ہو سکتی، عمل کریں گے ولایت محبی حاصل ہو سکتی، صرف نعروں سے، صرف زبان پر نام جپنے سے ہرگز ہرگز ولایت کا مقام حاصل نہیں ہوگا۔ اپنے نفسوں کو دھوکہ نہ دیں، اپنے ذہنوں کو مغالطوں میں مبتلا نہ کریں، اپنے معاشرے کو تباہ نہ کریں، اپنی عبادتوں کو ضائع نہ کریں، دیکھیں مرضی مولا کیا ہے۔ بے شک وہ شفاعت کریں گے، بے شک وہ شفاعت کریں گے، مگر اس کی جس کے ظرف وجود میں بادہ معرفت و مودت ہوگی۔ اتنا گندیدہ ظرف نہ بنا ڈالو کہ رب اکبر امانت ولایت کو سلب کر لے۔ یہ منزل ہے، ایسا نہ ہو گناہ جب بڑھتے جاتے ہیں، غفلت بڑھتی جاتی ہے، اور جب نام لے رہے ہیں آقا کا، کام کر رہے ہیں دشمن آقا کا، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ آقا میں دست تصرف ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ ہماری ولایت اس کے دل میں نہیں رہنی چاہیے، سلب کر لو، اور پھر تمت بالخیر نہیں ہوتا، آخری وقت میں کلمہ نصیب نہیں ہوتا۔ اس وقت سے ڈرو، بے خوف نہ ہو۔ شفاعت کریں گے کس کی؟ جس کے دل میں ولایت ہوگی۔ وہاں پہنچنے سے پہلے ولایت رخصت ہو چکی ہوگی تو کیا ہوگا؟
ہوگی. خدا کی قسم, خدا کی قسم, قرآن کی قسم, ختم نبوت کی قسم, ولایت علی کی قسم, قربانی حسین کی قسم, اگر انسان دنیا کے سمندروں کے برابر, پہاڑوں کے برابر, ریت کے ذروں کے برابر بھی گناہگار ہوگا تو وہ شفاعت کریں گے, مگر تب جب ولایت ہوگی. اگر ظرف وجود ولایت سے خالی ہو گیا تو کیا ہوگا؟ بس میں گفتگو ختم کر رہا ہوں. آخرت مکافات عمل ہے. مکافات عمل, مکافات عمل کے کیا معنی ہے؟ جو بوگے وہ کاٹو گے, ٹھیک ہے نا؟ بہت سادہ سی بات ہے, کوئی منطق فلسفے کی ضرورت تو نہیں ہے. گیہوں جو بوئیں گے گیہوں کاٹیں گے, جو بوئیں گے جو کاٹیں گے, اچھائیاں بوئیں گے اچھائی ملے گی, برائیاں بوئیں گے, محبت بوئیں گے تو کیا ملے گی؟ محبت. جب یہاں دنیا میں ہم ان کی محبت پر جئیں گے اور مریں گے تو وہاں ان سے محبت ہی تو ملے گی. تو اگر محبت پر جی رہے ہو اور محبت پر مر رہے ہو تو آخرت کا خوف نہ کرو, پھر جشن محشر کا انتظار کرو. پھر جشن ہوگا, ماتم تو وہاں وہ کریں گے جو یہاں ماتم نہیں کر رہے. ہمارے لیے جشن ہوگا, جشن ہوگا ولایت محبی کے ساتھ, ولایت محبوبی کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی کوشش کریں, اطاعت و بندگی کے ساتھ ولایت کے صراط مستقیم پر گامزن رہیں, اور پھر دیکھیں وہاں کیا کیا محبتیں ملیں گی, کس کی کس کی محبتیں ملیں گی. ارے غیروں کو وحشت سے پسینہ آئے گا, ہمیں ہیبت سے پسینہ آئے گا. کبھی ان کی چشم کرم, کبھی ان کا التفات محبت, کبھی ان کی دعائیں, کبھی ان کی دعائیں. نعرہ حیدری, کیا جشن ہوگا. بس اب جو کچھ عرض کرنا تھا, بہت سی باتیں ذہن میں تھیں رہ گئیں, حیات رہی تو آئندہ عرض کروں گا. آخرت, آخرت برحق ہے, قیامت برحق ہے, خوف خدا سے آزاد نہ ہوں, ولایت کے راستے پر گامزن رہیں, اطاعت اور بندگی کے ساتھ آگے بڑھیں. اور یہ یاد رکھیں قیامت سب کے لیے ہے, مگر قیامت کی اساس کیا ہے؟ عدل. قیامت کی بنیاد کیا ہے؟ عدل. عدل کا تقاضا تو یہ ہے کہ جن پر ایک بار قیامت گزر جائے ان پر دوبارہ قیامت نہیں آ سکتی. بس جن پہ قیامتیں اس دنیا میں گزر گئیں وہ قیامت سے بھی آزاد ہیں. سب ہلاک ہوں گے مگر وہ ہلاک نہیں ہوں گے جو وجہ اللہ ہی رکھتے ہیں, جو وجہ اللہ کے مفہوم کے مصداق بن چکے ہیں, جو فنا فی اللہ ہو چکے ہیں, ان کے لیے کوئی اب دوبارہ فنا نہیں ہے. فنا فی اللہ ہو جانے کے بعد کوئی فنا نہیں ہے. سور پھونکا جائے گا سب ہلاک ہوں گے, مگر وہ ہلاک نہیں ہوں گے جو فنا فی اللہ ہیں. سور پھونکا جائے گا دوبارہ زندہ ہوں گے, مگر ان کے لیے دوبارہ زندگی کے کیا معنی؟ جو پہلے ہی سے زندہ ہوں. بڑے مراتب ہیں, یہ عرفانی دقائق ہیں, یہ عرفانی لطائف ہیں, یہ عرفانی نکات ہیں, اس کو سمجھنے کے لیے بھی حوصلہ چاہیے. جن پر دنیا میں قیامتیں گزر گئیں وہ کون ہیں؟ آل رسول ہیں. اجرکم علی اللہ. دیکھیے نا میں کچھ پڑھ نہیں رہا ہوں, آپ رو رہے ہیں.
ایام عزہ ہیں. ایک لفظ کربلا میں کیا داستان سموئی ہوئی ہے, اور ایک لفظ شام میں کیا قیامت کی داستان چھپی ہوئی ہے. کسی بیان کی ضرورت ہے, کسی بیان کی ضرورت ہے. جو کربلا اس دنیا میں گزر گئی, اوف, کن کن باتوں کی طرف اشارہ کروں. اکثر یاد آتا ہے حشر کا موضوع ہے تو وہ شعر جو میری طبیعت میں حشر برپا کر دیتا ہے یاد آ رہا ہے. کن کن باتوں کا ذکر کیا جائے. حسین کا مدینے سے نکلنا ہی ایک قیامت ہے, ایک قیامت ہے. حسین کو مدینے سے نکلنا پڑا. کیوں نکلنا پڑا؟ ایک فاسق, ایک فاجر, ایک ملعون انسان کی بیعت کا مطالبہ کیا جا رہا تھا. قیامت ہے, حسین سے بیعت کا مطالبہ. سید شباب اہل جنت سے بیعت کا مطالبہ. اس کی کوئی منطق ہے؟ اس کی کوئی منطق ہے؟ سید شباب اہل جنت سے, جنت کے سردار سے بیعت کا مطالبہ, کوئی منطق ہے؟ کیا ہو گیا ہے مسلمان کی عقل کو؟ مسلمان کا ضمیر کتنا مردہ ہو گیا ہے, کتنا بے شعور ہو گیا ہے, کتنا بے ذوق ہے, کس قدر بے لطفی کی باتیں ہیں. سردار بہشت سے بیعت کا مطالبہ, قیامت ہے. اور اس کے بعد مکے میں پناہ نہ ملنا. مکہ کیوں چھوڑا سرکار نے؟ فرمایا حاجیوں کے بھیس میں قاتل آئے ہیں, اور میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے خون سے, میرے قتل کے واقعے سے حرم الہی, امن الہی, حرم امن الہی کی بے حرمتی ہو. مکہ و منا و عرفات کو چھوڑا کربلا کی راہ لی. کربلا پہنچنا ایک قیامت ہے, پانی کا بند کیا جانا ایک قیامت ہے, بچوں کا بلک بلک کے علتش علتش کہنا ایک قیامت ہے, زینب کے سر سے ردا کا چھن جانا ایک قیامت ہے. صبح عاشورا اکبر کی اذان نے ایک قیامت برپا کی. شہادتوں کا سلسلہ شروع ہوا, ایک ایک صحابی کی شہادت قیامت ہے. قیامت خیز منظر دیکھیں گے, کیا کیا قیامت خیز منظر ہے. حر آیا, حر کا بیٹا آیا, حر کا غلام آیا, حر کا بھائی آیا, سب قتل ہوئے. جب حر کا بیٹا شہید ہو کر تڑپ رہا تھا اور اس نے حر کو پکارا, اور حر جب بیٹے کے لاشے پر پہنچا تو دیکھا حسین پہلے سے موجود. کیا قیامت کا منظر ہے, کیا قیامت. بیٹے کا غم بھول گیا, آقا یہ غلام نوازی, یہ ذرہ نوازی. حسین کا جواب قیامت ہے. کا حر جوان بیٹے کا لاشا بوڑھے باپ سے اٹھایا نہیں جاتا. اور اس قیامت کے بعد پھر اکبر کا لاشا اٹھانا حسین کے لیے قیامت. اسی لیے بس اس موقع پر مقاتل میں اور تاریخوں میں جملہ ملتا ہے, اکبر کے لاشے پر پہنچے اور جب اکبر کے لاشے کو اٹھانے کی منزل آئی تو خیمہ گاہ کی طرف دیکھا, کہا اے بچوں, اے بچوں آؤ, اکبر کا لاشا اٹھانے میں بوڑھے باپ کی مدد کرو. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. یہ قیامتیں ہیں. اکبر کا لاشا اٹھانا قیامت ہے, قاسم کے لاشے کا پامال ہو جانا, اور حسین کا یہ کہنا بیٹا ارے تیرا چچا تجھ سے شرمندہ ہے کہ تو زندگی میں پامال ہو گیا. اور اب اس شعر کو آپ کے حوالے کر دوں جو میں عرض کر رہا تھا, جو میرے وجود میں حشر برپا کرتا ہے.
قاسم شبیر نقوی نصیر آبادی مرحوم و مغفور کا شعر ہے, کہتے ہیں حشر تک سوچ عدل انسانی, صرف اصغر کا خون بہا کیا ہے, اصغر کا لاشا ہاتھوں پر لے کر حسین کا سات مرتبہ آگے بڑھنا اور سات مرتبہ پیچھے ہٹنا, انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون, رزن بقضائہ و تسلیما لامرہ, کیا قیامت خیز منظر ہے. گویا حسین صدائے حال سے فرما رہے ہیں, چشم فلک دیکھ کیا بار مصیبت ہے حسین کے ہاتھوں پر, مگر حسین کے قدموں میں کوئی لغزش نہیں آئے. یہ قیامتیں ہیں, یہ قیامتیں ہیں. حسین کے لاشے کا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال ہونا قیامت ہے, شام غریبہ قیامت ہے. بس اب غیر مربوط انداز میں تقریر کو روک رہا ہوں, اب اس قیامت میں کیا ہوگا معلوم ہے؟ بس آخری جملہ ہے, اگر آنسو ضبط کر سکیے گا تو کیجیے گا, لیکن آنسو ضبط کرنا یہاں پر حرام ہے. میں بار بار کہتا ہوں میں مبالغہ نہیں کرتا, میں تو واقعات کا ریفرنس دیتا ہوا آگے بڑھتا ہوں, حوالے اشارے. سرکار نبوت نے فرمایا ہے میرے بیٹے حسین کے نام میں وہ سوزش ہے, وہ درد ہے, وہ غم و علم ہے کہ یہ نام سنتے ہی مومن کا دل تڑپ اٹھتا ہے. صادق آل محمد نے کہا جب میرے جد مظلوم کا مرثیہ پڑھا جائے, جب مصائب پڑھے جائیں تو بلند آواز سے گریہ کیا کرو, گریہ کرو تاکہ وہ سوچنے پر مجبور ہو کہ کیوں رویا جا رہا ہے. ہم حسین کی شہادت پر نہیں گریا کرتے, ہم انسان کی شقاوت پر گریا کرتے ہیں. انسان کی شقاوت, ہاں وہاں کیا ہوگا اس حشر میں؟ بس ایک جملہ, دو روایتیں ہیں عظمت زہرا کے باب میں. عظمت زہرا کے باب میں, کون زہرا؟ وہ زہرا جس پر باپ کی آنکھیں بند ہوتے ہی قیامتیں گزری. وہ ابتدا تھی, کربلا میں انتہا ہوئی, در و دیوار کے درمیان زہرا کو پیس دیا گیا, پسلیاں ٹوٹ گئیں, شکم مبارک میں بچہ شہید ہو گیا. وہ زہرا جب قیامت میں آئے گی تو اعلان کیا جائے گا اہل محشر نگاہیں جھکا لو. حدیث ہے, حدیث ہے, نگاہیں جھکا لو, محمد کی بیٹی فاطمہ گزرے گی, جس وقت فاطمہ یہ آواز سنے گی اور زخم تازہ ہو جائے گا, ہائے یہ میرا اعزاز, ہائے یہ میرا اعزاز, میرے لیے اہل حشر کو کہا جا رہا ہے نظریں جھکا لو پروردگار, ارے میری بیٹیاں تھی اور شام کا بازار, زینب تھی اور شام کا دربار. دوسرا منظر حشر کا, حشر کا منظر کیا ہے؟ فرماتے ہیں ایک مرتبہ زہرا آگے بڑھیں گی, ساق عرش الہی کو پکڑ کے کہیں گی اے پروردگار میرے حسین کا خون بہا کیا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون, رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. پروردگار ہماری عبادت عزا کو قبول فرما. معبود ہمیں ولایت کے صراط مستقیم پر گامزن فرما. پروردگار اپنے لطف و کرم سے تمام مسلمانوں کو تہذیب مصطفیٰ و تہذیب اہل بیت مصطفیٰ سے آشنا فرما. ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما. معبود اس وقت اس مجمع میں جتنے بھی حاضرین ہیں, جتنے بھی حاضرین ہیں چاہے وہ جس مسلک سے جس ملت سے تعلق رکھتے ہوں, ان کے درد کا مداوا فرما, ان کی دعاؤں کو قبول فرما, ان کے دلوں اور دماغوں کو نور معرفت سے بھر دے.
انہیں حقیقت آشنا بنا دے، انہیں صراط ولایت پر گامزن فرما کر پروردگار، جو بیمار ہوں انہیں شفاء کامل عطا فرما، جو محتاج ہوں انہیں غنی بنا دے، جو غنی ہوں انہیں سخی بنا دے۔ پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما، اور ان کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے ہم کو جنگ و جہاد کا اذن عطا فرما، ہمیں ان کے قدموں میں شہادت کا رتبہ عطا فرما۔ معبود ان کے ہاتھوں سے اپنے رحمت الہیہ کا پرچم لہرا دے۔ آمین۔